زلزلہ جو کام کر رہے ہیں اس سے رک جائے گا انشاءاللہ. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. رک گئے؟ یہ اللہ کبھی کبھی زمین ہلاتا ہے کہ بندے دے پتر بن جاؤ، پیسے دے پیچھے ایمان نہ بیچو، بندے دے پتر بن جاؤ. اذا زلزلہ تو آگے آنے والا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها اخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها. جب زمین پر آئے گا ایک خوفناک زلزلہ، یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ قلوب یومئذ واجفہ ابصارها خاشعہ. قیامت کے زلزلے کو قرآن جب بیان کرتا ہے نا تو قرآن کے لہجے میں ایک ہیبت پیدا ہو جاتی، ایک گرج پیدا ہو جاتی. اللہ نے جو پہلی قوموں کو تباہ و برباد کیا اس میں سب سے زیادہ لوط علیہ السلام کی قوم پہ عذاب کٹھے مارے، پتھروں کی بارش اور اوپر نام لگے ہوئے اور نوکیلے پتھر اور زمین میں زلزلہ. پہلے زلزلہ جب تھوڑا سا زلزلہ آیا تو ہم سارے پریشان ہو گئے، تو خوفناک زلزلہ، اور پھر اس کے بعد اس کو اکھاڑا اور اوپر جا کر یوں زمین پہ مارا، اوپر والا نیچے، نیچے والا اوپر کر دیا، چہرے مسخ کر دیے اور ایک گندے پانی میں ان کی لاشوں کو ڈبو دیا. ان کا جو جرم تھا وہ بے حیائی تھا. لوط علیہ السلام کی قوم بے حیا ہوئی. اس بے حیائی پر اللہ نے سب سے زیادہ عذاب کے کوڑے برسائے. دنیا کا سب سے بڑا مجرم میری نظر میں فرعون ہے، جس نے کہا میں خدا ہوں، کہ میں خدا ہوں. دنیا میں کسی انسان نے یہ نہیں کہا میں خدا ہوں سوائے فرعون کے. اللہ نے وہ اٹھا کر ڈال دیا پانی میں. لیکن لوط علیہ السلام کی قوم پہ 4-5 عذاب کٹھے اللہ نے ٹھک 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 کر کے برسائے. بے حیا تھے. اور معاشرہ بے حیا اس وقت ہوتا ہے جب اس کی پابندیاں ختم ہو جائیں، اس کی حدود حد بندی ختم ہو جائے.